تلاوت قرآن پاک کے لیے میں دعوت دوں گا سید حسن امام، وہ آئیں اور باقاعدہ طور پر آج کے اس پروگرام کا آغاز تلاوت کلام ربانی سے کریں گے۔ تمام احباب ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت سماعت کریں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صدق الله العظيم۔